ضرورت کے بقدر رکھے زیادہ نہیں. پہلے زمانے میں جو کپڑے بنتے تھے وہ کپڑے کچھ ایسے ہوتے تھے کہ دو تین سال پہننے کے بعد پھٹ جاتے تھے. اب کپڑے بھی ویسے نہیں بنے, پھٹے جیسے آسانی سے. یہ حساب سے تو مقدار اور کم ہو جانی چاہیے. حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے زاہدانہ زندگی سکھاتے ہوئے یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ جب تک کے کپڑوں کو قیبن لگا لگا کر نہ پہن لو اس وقت تک اس کو پرانا مت سمجھو. وہ بہت زیادہ معیاری لائن کا وہ مجاہدہ کرتے تھے اور ان کو زیادہ اس معیار پر بہت آگے بڑھایا جاتا تھا. لیکن ہم یہ سنانے کا جو منشا ہے وہ یہ ہے کہ بھائی اس کی لمٹ ہونی چاہیے. مردان رہنا کتنی جوڑے رکھیں گے آپ نے؟ دو رکھ لو, چار رکھ لو, چلو پانچ سال رکھ لو, دو رکھ لو, شوق ہوتے بہت ہی صاف ستھرے رہنے کا, روزانہ ایک جوڑا پہننے کے بعد چلو ایک ہفتے نہیں جوڑے. چلاتے چلے جا رہے ہیں کے بعد لے کے بعد لے کے بعد اللہ کرے گا ہماری بہنوں کو بھی بات سمجھ میں آ جائے. اگر عورتوں کو بات سمجھ میں آ گئی ہے تو مردوں کا بہت سارا بوجھ رکھا ہو جائے. رمضان آیا تو مردوں کو حیبت دونوں پہ فرمائش میں شروع ہو جاتی. عید آئے تو ایک بدلا بدل, عید آ جڑ جا رہا تو ایک بدلا بدل. ایسا عجیب غریب مزاج بنا لیے ہیں. دوسری پہلے 200 شادی میں پینکیج ہو گئے, اب آئندہ ہونے والی شادی میں وہ پینکیج نہیں جاتے. ہاں کا بنائے گئے خیال رکھنا چاہیے کہ ہم دو جو کیا وہ حساب و کتاب لیا جائے گا, لیا جائے گا اور سب حساب کتاب لینا پڑے گا. میں سنا ایک صاحب کے پاس کپڑے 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 5 لاکھ کے کپڑے نکلے. اب جو لوگ ایسے ہیں کہ بھائی اللہ تعالیٰ ان کو دے رہا ہے پرانے کپڑے کیوں پہنے, چلو نئے پہنے, تیزی سے نعمت رب کے طور پر اچھا جب کپڑا پہن لیں. اگر ایسا خیال پیدا ہو کیا کرنا, جو پرانے کپڑے ہیں نا وہ بہت سے ضرورت مند ہے ہم کو بانٹ دیں. رکھ لو نا, اخیر وقت میں بھی کام آنے والے نہیں ہے نا. وسیعت کر سکیں گے میرے پرانے اڑتے پہ جائیں میرے کو پہنچا دو. کہاں کو رکھتے ہیں رکھا کرو, خیرات کرو, ضرورت مطلب ہو جائے گا بہت سارے. کہتے ہیں سردی اور گرمی سے بچنے کے واسطے موٹے کپڑوں سے موٹے کپڑے کافی ہیں. ایک یہ لکھتے ہیں اور کھانے پینے اور شکن شہری کے لیے پیٹ کی جو ضرورت ہے اس کو پورا کرنے کے لیے اگر مزے مزے کی چیزوں کو چھوڑ دیا جائے تو ایک مدت روزانہ کے حساب سے سال بھر میں 500 مدت اناج کافی ہے. اور معمولی دال ترکاری کے لیے اسی مقدار میں پیسہ لگا. مختصر کی ضرورت ہے نا ہماری. ایک وقت میں 200 گرام گیزر ایسا ہے ذرا آپ کی مراد اچھی ہے 250 گرام جی اور اچھی ہے 300 گرام گیزر. چائے کو مرنا تو مدرسے میں بھی نہیں.
میرے حساب سے سال تمام میں کتنے حصہ چاہیے؟ حساب کتاب کرے آدمی تو اس کا اندازہ ہوتا ہے کہ سر گھر میں کتنے افراد ہیں اور اس کے حساب سے کتنے کی ضرورت ہے. بس وہ تو ہے ضرور. اسی لیے سمجھانے کے لیے ہمارے بڑوں نے یہ بتایا, بلکہ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہ ابراہیم نے تو سمجھائی گئی یہ بات, بتایا گیا کہ جس کو سر چھپانے کے لیے جھونپڑا مل جائے, بدن چھپانے کے لیے کپڑا مل جائے, موٹا سادہ کپڑا مل جائے, اور بھوک ملانے کے لیے روٹی کا ٹکڑا مل جائے, گویا اس کی ضرورت مہیا ہو گئی, اس سے بڑھ کے نہیں ہے اس کی ضرورت. بات میں سب کیا ہے؟ چاہت, خواہش. خواہش کی کوئی حد نہیں ہے, اسی لیے بقدر ضرورت میں رہے انشاءاللہ العزیز اس سے دنیا کی مال کی محبت سے اپنے آپ کو بچانے میں مدد ملے گی. اور یہ جو لائن ہے نا اپنی, جس مسجد میں آپ آ کے بیٹھ, یہ دنیا کے چاہنے کی تعلیم دینے کی مسجد ہے. خواہشات پورا کرو اس کی ترغیب دینے کی مسجد ہے. اتنا مزے اڑا سکتے ہیں, مزے اڑاؤ, یہ بولنے کے بعد بلا رہے ہیں. ارے بھائی یہ سب کچھ نہیں, ہمارا مقصود تو اللہ ہے, ان کی رضا حاصل ہو جائے, ان کی خوشنودی حاصل ہو جائے, ان کی محبت میرے دل میں سما جائے, میری آخرت کی ہمیشہ کی زندگی بن جائے, یہ منصوب ہے. اس لیے جب تک یہ چیزوں سے محبت رہے گی وہ سمجھ کر پھر ادھر کامیابی حاصل ہونا بہت مشکل ہو جائے. پیٹ بھرنے کے لیے تھوڑی سی رضا, بدن چھپانے کے لیے کچھ کپڑے, سر چھپانے کے لیے معمولی سا رہائش کا نظم خود کافی ہے. اگر دے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے کچھ بہتر تو نیت بہت اچھے. ذرا عشقی کے ساتھ میں عبادت میں لگوں گا, میری نسل عبادت میں لگے گی, ان کی خدمت کرے گی, اچھے اعلیٰ مقصد کے تحت میں تھوڑی سا اور گنجائش ہے کہ آدمی تھوڑی سی خرابی ہے سہولت کے بندوبست کرے. کافی خواہشات بنے. ہمارے حضرت شاہ صوفی علامہ محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے, ہر کارے جائز کر مگر لذات میں کھویا نہ جا. جائز جو کام ہے وہ تو کرو, مگر لذتوں خواہشوں کے پیچھے مت کرو. کپڑا ایسا پہننا دور سے ہی معلوم ہو جانا کتنی بھاری دکھ رہی, کھانا ایسا بننا چاہیے کہ ہمیں لما ڈالے, چھوڑنے کو جی نہیں چاہیے. یہ لذتوں کے پیچھے پڑ گئے. اسی بات سے بہت سارے لوگ مارا ہے, کون سی چیز کام جیسی ملتی پوچھیں, کون بول بریانی کہاں کی اچھی, اور بہت سارے ماہرین ہیں ہمارے پاس. حلی مریض کہاں کی اچھی, بہت سارے ماہرین ہیں ہمارے پاس. ساری تازی شاندار ہو تو بہت سارے ماہرین ہمارے پاس. دوشہ کہاں کا اچھا رہتا ہے وہ بڑے ماہرین ہیں ہمارے پاس. بون کھیری فش کا ملتی بڑے ماہر کا, شوگر فری کی جگہ بون کھیری شیشوں کے ماہرہ ہیں, کہاں کہاں کون کون سی ذائقے کی چیزیں. لذات کے اگر پیچھے پڑیں گے پیٹ الگ خراب, دین الگ خراب. سادی غذا سے پیٹ بھی اچھا, دین بھی اچھا. مسالوں کی غذاؤں سے پیٹ بھی خراب, دین بھی متاثر. اور جب مزیدار کھانا چاہیں گے تو ایک ٹائم کے خرچے کھانے کے خرچے کو بجائے 25 کے 50 روپے لگ جائیں گے. سادہ کھانے پہ آئیں گے تو 50 کے بجائے 25 میں آ جائیں گے. ضرورت تو معمولی سے بھی پوری ہو جا سکتی ہے. ہمارے ایک دوست کسی مجلس میں آتے تھے, وہ آنے سے پہلے بڑے گھرانے کے مالدار گھرانے کے آدمی, جب بھی سر بنانے کے بعد باہر بنانے کے مخصوص کٹنگ
لیکن آپ اسٹائل کی وہ کٹنگ کرانے کے واسطے جاتے ہیں جب بھی جاتے تھے وہ 500 روپے ایک وقت کی کٹنگ. وہ مسجد میں آنا شروع کرے وہ اللہ تعالیٰ دل میں کیا بات ڈالا نہیں معلوم, جماعتوں میں بھی گیا مسجد میں بھی آئے, اللہ تعالیٰ دل کی دنیا میں تھوڑی سی تبدیلی پیدا کیا. یہ تو بزرگ اچھی ایسا تو نہیں مجھے دیوالی کاٹنے جائیں گے, ایسی طرح میں ایسی جگہ جانے کی مجھے ضرورت اس کے ہیں. ایک جگہ میں 50 روپے میں چلا لے کے چلے گا, 500 کی بجائے 50 روپے بنا لے کے جا کے گھر میں ہم مرد ہو گئے یہاں پہ بنا لے کے آ گیا 50 روپے کیا ہو گیا ایسے ہمارے بچے 50 روپے کا بال بنانے والا کیا ہو گیا نہیں معلوم, جا کے دکان میں 50 روپے کی دکان میں بیٹھ کے بالا بنا لے کے آ گیا. میرے کو آگے وہ صاحب خود بولے تو استعمال ہونا, وہ صاحب کے ساتھ یہ بات کہی جائے وہ نوجوان کا میرے سے خود بول جو کام 50 میں ہوتا ہے 500 میں کر. کل قیامت کے دن حساب کتاب نہیں دینا ہے, بہت فکر ہونا چاہیے اس ضرورت کے حساب سے محنت مزدوری کر کے اسی مقدار کے موافق اپنا اور اپنے بال بچوں کا نفع روزانہ حاضری کر لیا کرو اور خرچ کر لو, باقی کا وقت اللہ کی یاد میں لگ. اور اگر اس سے زیادہ کماؤ گے جمع کرو گے تو دنیا دار اور مالدار سمجھ جاؤ. اور اگر کوئی زمین جائیداد جس کی سالانہ آمدنی بیان کی بھی مقدار کے موافق ہو جائے, یعنی جس سے سالانہ ضرورتوں کی اپنی تکمیل ہو جائے کرے, اس نیت سے خرید لو کہ روزانہ کسب اور محنت مزدوری سے فارغ ہو کر اطمینان کے ساتھ اللہ اللہ کر سکیں گے تو اس زمانے میں اس میں بھی کچھ مزائقہ نہیں معلوم ہوگا. ذریعہ بنا لوں میرا خرچہ ہے روزانہ کے مطابق 100 روپے کا, 100 روپے کے روزانہ کیا مدنی کی تو ذریعہ بن جائے تاکہ ایک سوئی سے میرے پاس ملے گا. بہت اچھا, کیونکہ جائیداد کا خریدنا زمین و مٹی میں روپیہ لگانا اس وقت ناجائز ہے جبکہ دنیا طلبی کے لیے ہو, عزت اور جاہ میں ترقی کے لیے ہو, زمیندار بننے کی دل میں خواہش ہو. اور اوپر بیان کردہ صورت میں چونکہ دین ہی کا حاصل کرنا مقصود ہے اس لیے یہ اس ممانعت سے خارج ہے. اچھے مقصد کے تحت ہو گیا آگے لکھتے ہیں اسی کے ساتھ اس کا لحاظ بھی کرنا ضروری ہے کہ طبیعتیں اور ہمتیں الگ الگ ہو گئی. بعض لوگ مذکورہ قدر کفایت پر قناعت نہ کر سکیں لہذا ان کے لیے اس سے دو چند کی بھی اجازت, جو بیان کی ہوئی بات ہے اس سے ذرا دگنا کر لی کیونکہ دین میں تنگی نہیں. البتہ اس زیادتی میں نیت یہی ہونا چاہیے چونکہ کم کرنے میں مشقت پیش آتی ہے اور عبادت میں اطمینان نہیں ہوتا, اس لیے ہم کو بڑی اطمینان ہے قلب یاد الہی میں مشغول رہنے کے لیے زائد خرچ کی ضرورت, نہ کہ مزے حاصل کرنے اور تنہوں اور عائش کے لیے.
بس اس سے زیادہ جو کوئی جمع کر کے رکھے وہ دنیا دار ہے اور اس کو مال کی محبت ہے جو اس کا دین برباد کرنے والی ہے. اس کے بعد ایک بات لکھتے ہیں, یاد رکھو مال جمع کرنے والوں کے نرس الگ الگ ہو, یا یہ کہ مزے اڑائیں گے لذتیں پائیں گے جیسے نوجوانوں کا, یا یہ کہ موقع اور وقت پر آئندہ صدقات خیرات کریں گے, یہ دوسرا مقصد ہو سکتا ہے, یا وہ دور اندیشی اور اس مصلحت کے لیے جوڑ کر رکھتے ہیں کہ اگر کوئی وقت تنگی کا آ گیا, محنت مزدوری نہیں ہو سکی, فاقہ کشی کی نوبت آئی, تو یہ بچائی ہوئی پونجی کام آئے گی. اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ لوگ جو مال جمع کرتے ہیں وہ تین وجوہات سے کرتے ہیں, کیا کیا؟ یا تو مزے اڑانے, یا آئندہ کبھی صدقہ خیرات کرنے, یا آئندہ کام کاج کے لائق نہیں رہا تو یہ جمع کر کے رکھے تو چیز کام چلتا. تین مقصد کے تحت میں لوگ پیسے جمع کرتے ہیں. اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ حالانکہ یہ تینوں نیتیں ٹھیک نہیں ہیں, کیونکہ لذتوں میں پڑنا عیش میں لگنا یہ تو اللہ سے غافل بنانے والی ہے, اس لیے ٹھیک نہیں. اور خیرات کی نیت سے مال جمع کرنے کی بنسبت بہتر یہ ہے کہ مال ہی پاس ہو, حساب ہے, کتاب ہے, حفاظت ہے, ذمہ داریاں ہیں, لیکن گنجائش ہے کہ اگر دل پریشان ہوتا ہو تو پھر لیا جائے. رہا آئندہ کے لیے مال جمع کرنا جس کا نام دور اندیشی ہے, یہ تو کوئی چیز نہیں. اس لیے اگر تقدیر میں فاقہ کشی اور مصیبت لکھی ہے تو وہ اس مال کی وجہ سے ٹل نہیں سکتی. جو تقدیر میں رہتا نا اور چلتا ہوتا بہت مالدار لوگ روٹی کے ٹکڑوں کو کر جائے, وغیرہ میں ایسی جگہ چلے جاتے ہیں کہ ایسا پھنس جاتے ہیں. اپنی جگہ پر تو سو آدمی کو کھلا سکتے, لیکن مقدر میں چونکہ سفر تھا اور سفر میں پاپا تھا ابھی جو ہے وہ پریشان ہو. کہتے ہیں کہ دور اندیشی کے جہاں تک سوال ہے, اگر تقدیر میں فاقہ کشی اور مصیبت ہے تو وہ اس مال کی بدولت چل نہیں سکتی. نیز جس طرح آفت ناگہانی کی طرف سے اطمینان نہیں, اسی طرح اس بات سے بھی نا امیدی نہیں ہے کہ حق تعالیٰ ایسی جگہ تیری سے پہنچائے جہاں گمان بھی نہ جاتا. اور بھلا اس بدگمانی کا موقع ہی کیا ہے, شاید کسی وقت میں اللہ تعالیٰ رسو بند کر لے, فاقہ کرائے, یہ کہے کو بدگمانی کر لے. جو آج مولا کھلا رہے ہیں کل بھی کھلائے, جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے اپنی روزی روٹی لے کے آتا ہے. سب اللہ کے پاس سے نکالنے کے آتے ہیں, اس کی کتنی ملنے والی ہے, کیسے سے ملنے والی نہیں دیا ان دیا تو کوئی مسئلہ نہیں رہتا, غلط فہمی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک اپنی روزی روٹی, اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک کے لیے روزی روٹی کا فیصلہ ہو جاتا ہے. چنانچہ آپ کو معلوم ہے کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتے کو بھیجتے ہیں, وہ لکھتا ہے اس کی عمر کیا ہوگی, اس کو رزق کتنا ملا, اور یہ نیک وقت ہے یا بد وقت, یہ فرشتہ لکھ دیتا ہے. اب جس کو جتنا ملنا ہے مل کر ہی ملتا ہے, اس سے پہلے ملتا ہے
آخری دانے وصول کرنے تک نہیں جاتا. آخری دانہ وصول کرنا تو پھر جانا, اس سے پہلے نہیں جاتا. کسی نہ کسی صورت میں پہنچتا ہے. کسی نہ کسی راستے سے پہنچ. سنا انہوں نے لکھا آپ لوگ ویسا کو بعض لوگوں کو دین کا شوق رہتا مگر زیادہ صحیح فہم نہیں رہتا, اس کے نتیجے میں کچھ کچھ الٹے سیدھے بدل کے فیصلے کر لیتے رہتے ہو. ایک صاحب کو ایسے ہی غلط ہے کہ اللہ میاں کھلایا تو ہی کھاؤں گا, نہیں تو نہیں کھاؤں گا. بالکل جا کے ایک جگہ بیٹھ کے بڑا ڈال. ایک دن گزرا, دو دن گزرا, تین دن گزرے, ملا والا کچھ نہیں. لوگ معلوم ہو کہ نیک آدمی آئے ہوئے, بزرگ آدمی آئے ہوئے ہیں, اکیلے بیٹھے ہیں, خلوت نشین. لوگوں کو غلط پیدا ہوگی, لوگ آ گیا کہ کون بیچارے. ایک آدمی ہے پتا نہیں, بلکہ ایک گیا تو اشارہ کہا, دوسرا گیا تو اشارہ کہا, تیسرا گیا تو اشارہ. کھانے رکھے ہوئے انہوں نے کہ کھانے نہیں, انہوں نے کھلایا تو کھاؤں گا. شام کے وقت میں چورا کہیں چوری ہو رہی کر کے بھاگ رہے تھے, وہ راستے میں سے وہ پڑھ کے بھاگے, وہی راستے پہ گئے. جاؤ کا بیٹھے بیٹھے ان کا تھوڑا دوشے رکھے, وہاں جا کے جگہ دوشے ہیں. پہلے اپن تو تھکے ہارے ہیں, کھانے کی بڑی ضرورت ہے, اس وقت میں کھانا چاہیے, اور ٹیفن تیار ہے. پھر سوچے کہ بتا نہیں ہے لوگ اپنی ضرورت کے واسطے رکھے ہوئے ہیں یا ہم شوروں وغیرہ کو جو پھرتے رہتے ہیں انہوں کو مارنے کے واسطے رکھے ہیں یا اس کو کسی بھی ملا کے. شبہ ہو گیا, وہ لوگوں کو ڈاؤٹ ہوا, وہ تو ایسا ویسا بول کے بھوک سے دھمکی لگ رہی تھی. ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا, اس کو جا کے اس کو پکڑ کے بولے گا کھائے کھانا کھا, پہلے اس کو کھلائیں گے. اگر انہیں گیا تو اپن نہیں کھائیں گے, اور اگر نہیں گیا تو سمجھیں گے کہ نہیں نارمل کھانا ہے تو اپن بھی کھائیں گے. اس وقت میں اسے زبردستی کھاؤ بولے گا, زبردستی پکڑ کے کھلائے, اس کے بعد میں خود کھا گیا. تو اس نے بولا واقعی انتظامیہ جب کھلانا چاہتے ہیں کسی صورت میں کھلا دی. جو مقدر میں ہوتا ہے وہ تو چلتا نہیں, اس لیے زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بعض آدمیوں کو بہت پریشان رہتے ہیں کہ صاحب روزی کا کیا ہوگا, روزی کا کیا ہوگا. ارے ہماری خواہشیں پوری نہیں ہوتی, ایک الگ بات ہے. ضرورت تو کسی نہ کسی صورت میں پوری ہو ہی جائے. صورت حال یہ ہے کہ غریبوں کو ذرا شام کا کھانا سالنے لے جاؤ گے چلے. باسی کھانا ہے لے جاؤ گے, نہیں میں باسی نہیں کھاتا, گرم گرم لایا تو ہی کھاتا ہوں. پکیرا سب اگر روٹی ہے ذرا لے جائیں, کھاتا نہیں ہے جی روٹی کا کھانا, کیسے ہیں تو دو. ڈیمانڈ کے ساتھ نہیں ہو رہا آج تو عام جو مانگنے والے لوگ آئے ہیں ان کو کچھ پاتا نہیں ہے, تو یہ عام نادر بھارت کے لوگوں کو نہ دے پاتا. پریشان خواہش پوری نہیں ہو رہی ہو, پریشانی پوری ہو سکی ہے. ضرورت کا تو انتظام اللہ تبارک و تعالیٰ بس ہی کر دے. جس آدمی کو تین دن کھانے پینے کو نہیں ملا, فخر و فاقے سے رہا, کسی سے اس نے سوال نہیں کیا, اللہ اس کے سال بھر کی روزی کا انتظام فرما دیتا.
بس یہی کہ سوال دوسروں سے نہیں کرنا، نظر مخلوق کے اوپر نہیں جانا، دل مخلوق کی طرح متوجہ نہیں ہونا، زبان مخلوق کے سامنے نہیں بولنا، یہ ہے بات. اللہ کی طرف سے آئی ہے معاملت، بس اللہ ہی کو بولا، دوسروں کو نہیں بولنا. گڑ گڑا کے آدمی مانگے اللہ کی بارگاہ میں. ابھی کل مجھے ایک صاحب نے بتایا کہ صاحب ان کی بچی کا عالم یہ ہے کہ جب بھی کوئی بھی ضرورت پیش آ گئی دو رکعت نماز پڑھ کے دعا کر دیں گے اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت پوری کر دیتے. کئی دنوں سے یہی معاملہ کر رہے ہیں، جہاں کوئی ضرورت پیش آئی قرآن صاحب کو دیکھو، قرآن صاحب سے پوچھو، ذرا ان سے بات کر کے دیکھو، ذرا ان سے یہ کر کے دیکھو. جب دیکھو خیال پورا دل میں، دماغ میں، نگاہ میں مخلوقات بچی ہوئی ہیں، خالص میں ہمارا کوئی تعلق اور ربط ایسا قائم ہی نہیں ہے کہ کوئی ضرورت پڑی ہے تو بے قراری کے ساتھ میں ان کو نکالتے ہوں، ان کی طرح متوجہ ہوں. جب کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی ضرورت پیش آ جائے اور جب کوئی فاقے میں مبتلا ہو جائے اور اس کو کوئی ضرورت تنگین ہو جائے اور وہ کسی سے نہ کہے، تین دن اگر ایسی حالت میں گزر جائے تو اللہ میں سال بھر کا انتظام کر دیا. یہ بڑی چیز. اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورہ واقعہ جو آدمی پڑے گا اسے باقا نہیں ہوگا. کتنا آسان عمل ہے، بڑے اہتمام سے، ذوق سے، شوق سے بیٹھ کے پڑھنا چاہیے. چند دن پڑھا تو زبان ہی یاد ہو جائے. ویس صاحب ایک مرتبہ سنے، اس کو ہر سے شروع کر دیے پابندی، برسوں سے کر رہا. اس کے بعد درمیان میں ایک دفعہ مجھے مل کے بولے کہ صاحب جب سے میں سورہ واقعہ پڑھنا شروع کیا ہوں اس وقت سے گھر میں کھانا کم کھا رہا ہوں، یعنی جب دیکھو دعوت ہے. آپ دعوتوں کے واسطے مت پڑی ہے، اللہ کو راضی رکھنے کے مقصد سے. اپنی ضروریات سے متعلق اپنا دل کا کنیکشن اللہ کی ذات سے قائم رکھنا، مخلوقات سے نہیں. تو کیا کہتے ہیں، تینوں نیتیں درست نہیں، کیونکہ تلزز اور تنعم جو اللہ سے غافل بنانے والی چیز ہے، اور خیرات کی نیت سے مال جمع کرنے کی بنسبت بہتر ہے کہ مال ہی پاس نہ ہو. اب رہا آئندہ کے لیے مال جمع کرنا جس کا نام دور اندیشی ہے، تو وہ تو کوئی چیز ہی نہیں، کیونکہ اگر تقدیر میں فاقہ کشی اور مصیبت لکھی ہے تو وہ اس مال کی بدولت ٹل نہیں. اور جس طریقے سے آفت ناگہانی کی طرف سے اطمینان نہیں، اسی طرح اس بات سے بھی نا امیدی نہیں کہ ہم تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق پہنچائے جہاں گمان بھی نہ ہو. بھلا اس زمانے کا موقع ہی کیا ہے کہ شاید کسی وقت میں اللہ تعالیٰ رزق روزی بند کر لے، پاپا کرائے، ایسی کیوں بدگمانی کرے. غلام کو تو اپنے آقا کے ساتھ نیک گمان رکھنا چاہیے، نہ کہ برا گمان. بندے کو اپنے اللہ سے گمان کیسا رکھنا چاہیے، اچھا رکھنا چاہیے. اس کے علاوہ یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ اس کی حوث کرنا کہ تمام عمر مالدار یا تندرست ہی رہے، اور کسی وقت بھی کسی قسم کی مصیبت یا رنج ہم کو نہ پہنچے، یہ بھی اچھی بات نہیں. خراب دستی آرام کی زندگی کو بہتر خیال کر لینا عقل مندوں کا کام ہے، اس لیے کہ مصیبتوں اور پریشانیوں کی بدولت بندوں کو بڑے بڑے درجے ملتے ہیں. اسی سے دل صاف ہوتا ہے. مصیبتیں آتی ہیں، قلب میں جلا پیدا ہو جاتا ہے صبر کرنے کی وجہ سے، برداشت کرنے کی وجہ سے. گناہ معاف ہوتے ہیں، اور وہ فائدے حاصل ہوتے ہیں جن کا حاصل ہونا آسان نہیں. مانگنا نہیں، اگر آئے تو بہت فائدے کی چیز. کسی کو کوئی مصیبت آ گئی، فائدے کی چیز ہے.
اللہ سے صحت مانگتے رہے لیکن وہ تو تکلیف ہوگی اس کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے احساس نہیں کہ اس کے پیچھے فائدے بہت لگے ہوئے ہیں کیا فائدے ہیں گناہ معاف ہوتے ہیں درجات بلند ہوتے ہیں دل صاف ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک وہ بندہ جی خصوصی نزدیکی حاصل کر لیتا ہے جاتا ہے نا جب کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے قیامت کے دن وہ بندے کو وہ بندے کے بارے میں ہم سارا فرمائیں گے کہ میں بیمار تھا تم میری عیادت کو نہیں آئے بندہ بولے گا کہ اللہ بیماری تو عیب ہے آپ تو عیبوں سے پاک ہیں آپ کیسے بیمار اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میرا فلانا بندہ بیمار تھا اگر تم عیادت کو آتے مجھے وہیں پاتے جس سے قریب ہو گئے اللہ تعالیٰ بیمار سیری کیا کرنا معلوم بیماروں کے پاس گئے تو اللہ آپ کو صحت و عافیت دے شفا عطا فرمائے تکلیف دور کرنے کے ساتھ ساتھ اپن بولنا آپ میرے لیے بھی دعا کر دیجیے ان کو اللہ کے قریب ہو گیا ہے نا دعا کریں گے تو ذرا زیادہ قبولیت کا امکان ہے ایسے ہی ہمارے پاس ساتھی ہوں کڑی ایک صاحب کا فون آیا تھا میں بہت سارا ہوں وہ صاحب مگر لوگوں میں کچھ دعا کروں دعا کرو بول دے ہمارے بہت سارے ہمارے ساتھی ہمیں تو ہوں گے میرے تو آپ میں دعا کرو دعا کرو بولے تو ہمارے پاس ساتھی میں پایا تھا میں اتنا زیادہ ہی نیک ہو گیا جیسے دکھ رہا اس کے نتیجے میں لوگ مجھ سے دعا کی گزارش کر رہے یہ حالت نہیں ہو رہا ارے بھائی وہ جو بول رہا ہے نا اس میں جو اس بولنے کی وجہ سے اچھائی ہے اس کی اچھائی بھی اپنے اندر نہیں ہے نا تو آج کیا میں ضرورت مندوں کا احساس اس کے اندر ہے نا اپنے مقابلے میں وہ آپ کو اچھا سمجھ رہا یہ دو خوبیاں جو اس میں ہیں اپنے میں ہیں اگر اپنے میں ہوتے تو اپن پہلے بول دیتے ذرا آپ ہمارے سے تو وہی اچھا ہے پھر ایسی صورت میں اس کے مقابلے میں اپنے آپ کو بزرگ سمجھ لینا جیسے دوسری چیز یہ ہے کہ کبھی کبھار پروردگار عالم بندوں کے ذریعے سے بندوں کو متوجہ کرتے رہتے ہیں کہ دیکھو تم دعا کا اہتمام نہیں کر رہے دعا فرمائیے دعا فرمائیے بولے تو کیا مطلب تم دعا کرو ضرورت ہے تمہارے کی اس بات کی تمہیں دعا کرنا چاہیے ہمارے استاد مدن تشریف لائے تھے حضرت مولانا عقیل الرحمان صاحب جلال آباد کی میں ان کا ایک بیان ہوا اس کے بعد میں لوگ دیر لیے مسافر کرنے کے بعد مسجد بڑی ہے تو لوگ زیادہ تھے لوگ آئے اور بہت زیادہ گھیر لیا ہمارے پاس خیر خواہوں نے لوگوں کا دباؤ بہت ہو رہا یوں کہہ کے ذرا لوگوں کو ہٹایا کہا کہ نہیں بھائی حضرت بندی ہوتی ذرا آپ لوگ جا رہے جتنے لوگ مل سکتے تھے سینکڑوں لوگ مل لیے کچھ لوگ اور باقی نہیں مل سکے تھے ایک طرف کھڑے ہو گئے وہ لوگ بھی جا رہے مانی جی کی وجہ سے حضرت خود جا کے تو اس سے مسافر کر لے گئے پھر نکلے گا پھر ارشاد فرمائے بھائی میں مسافہ تو اس لیے کر لیتا ہوں کہ خدا نے کس کے مسافے ہے کہ برکت سے میری مغفرت ہوں گی جی ہمارے بھائی لوگوں کی نظر دے گئی اب ان لوگوں کیا سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے سے مسافہ میں نہیں میں بہت پہنچ گیا پہنچا ہوا بزرگ پہنچ گیا یاد رکھیے کہ اس لائن میں جس قدر ہم آگے بڑھتے رہے اگر اس قدر اپنے آپ کو کمتر سمجھتے رہے تو صحیح پٹری پر چل رہے ہیں جتنا مٹتے رہیں گے اتنا اپنے آپ کو معمولی سمجھنے لگیں گے جس قدر فنائیت بڑھتی چلی جائے گی سمجھنا چاہے کہ اتنے صحیح ڈگر پر میری زندگی کا
اگر اس خیال میں آ گئے کہ نہیں پہلے خراب تھا اب اچھا ہو گیا، پہلے کچھ نہیں تھا اب کچھ ہو گیا، ایک اصطلاح ہے آپ کو معلوم ہے کہ خطب غوث افضال لائق خدمات یہ کچھ بزرگوں کے پاس میں پائی جانے والی اصطلاحات ہیں، تدوین امور وغیرہ سے متعلق جو مسلمان دین ہوتے ہیں ان لوگوں کے یہ عورتوں کے گویا نام ہیں۔ تو ہمارے بزرگوں میں سے ایک بزرگ کے پاس میں ایک صاحب آئے، آ کے کہنے لگے حضرت اب میں ابدال ہو گیا ہوں، تو وہ بڑے بڑے بزرگ تھے، بڑے معالجین میں سے تھے، انہوں نے ارشاد فرمایا کہ بھائی پہلے شاید گوشت ترکاری وغیرہ تھے اور اب دال ہو گئے ہیں، پہلے گوشت تھے اب دال ہو گئے، پہلے ترکاری تھے اب دال ہو گئے، یوں کہہ کے ان کا دماغ کا علاج کیا۔ یہ راستہ اپنے آپ کو مٹانے کا راستہ ہے، غرور فخر جھومن دوسروں کے مقابلے میں اترانا، دوسرے کو حقیر سمجھنا، دوسرے کو معمولی جاننا، یہ راستہ نہیں ہے۔ ہمارے بڑے لوگ تو جب مٹتے تھے تو ایسے مٹے تھے وہ لوگ کہ ان کے بارے میں آتا ہے صحابہ کرام کے بارے میں کہتے تھے کہ کاش میری ماں نے مجھے جنا ہی نہ ہوتا، کاش میں گھاس کا تنکا ہوتا، کاش میں کوئی درخت کا پتا ہوتا، کاش میں جنگل میں کوئی چڑیا ہوتا، وہ بولتے تو ان کے ساتھ میں حساب نہیں ہے کتاب نہیں۔ اس پر بات سنائی جا رہی تھی کہ مصیبتوں کی وجہ سے دل میں صفائی پیدا ہوتی، گناہ معاف ہوتے ہیں، درجات بلند ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سب سے زیادہ پریشانیاں انبیاء کرام علیہ السلام کو برداشت کرنے کے لیے، اور ان سے کم پریشانیاں ان سے کم رتبے والوں۔ حدیث میں آتا ہے نا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اللہ کے معاملے میں اتنا ستایا گیا کہ اتنا کسی اور کو نہیں ستایا۔ حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام کے بارے میں قرآن پاک میں آیا کہ انہوں نے کہا رب انی مسنی الضر فانت ارحم الراحمین، اے اللہ مجھے ضرر لائے آپ بڑے رحم کرنے والے۔ تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر کچھ نہ کچھ حالات آتے رہے، بزرگ نبی ان کے اوپر بھی کچھ نہ کچھ حالات آتے رہے۔ یہ حالات مانگنا نہیں ہے، یہ بتلانا چاہتے ہیں امام غزالی رحمت اللہ علیہ، ہمیشہ مجھے راحت ہی رہے، لذت ہی رہے، کبھی مصیبت نہ پہنچے، یہ خیال کچھ ٹھیک بات نہیں ہے۔ یوں کہہ رہے مانگو نہیں کبھی، لیکن ہمیشہ میں یہی حالت میں رہوں یہ خیال ٹھیک نہیں ہے، یہ تو آتے جاتے رہتے ہیں۔ اس کی وجہ سے آدمی کے اندرون میں سدھار پیدا ہوتا ہے، بھلائی آتی ہے۔ چنانچہ انبیاء کرام کو زیادہ سے زیادہ بہت عام لوگوں کے مقابلے میں زیادہ پریشانیاں لائے۔ یاد رکھو تعالیٰ شانہ بڑی حکمت والے ہیں، ان کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا، وہ اپنے بندوں کی مصلحتوں سے خوب واقف ہیں۔ بس تم کو جس خیال میں رکھے گا تمہارے ہی لیے، تمہارے لیے اسی میں بھلا دے۔ لہذا اپنی طرف سے راحت کو اپنے لیے انتخاب کرنا اور اس حوث میں آنے والی مصیبت کے لیے ذخیرہ جمع کرنا، گویا اپنا انتظام اپنے ہاتھ میں لینا، آئندہ کوئی مصیبت آئی تو میں جمع کرے تو پہلے سے وہ مصیبت ٹال دوں، گویا اپنے ذمے لے لینا ہے، اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں اپنے مستقبل کا انتظام۔
اور اپنے انتخاب کو انتخاب پروردگار کو ترجیح دیتا ہے، کہنا ہے جو سراسر غلط. علاوہ ازیں یہ بھی قابل غور ہے کہ مرنے سے پہلے وعدہ کرنے سے کیا فائدہ، اور آئندہ کی دنیاوی زندگی یعنی بڑھاپے یا ضعیفی کے زمانے کی فکر سے نتیجہ کیا ہے؟ نہ تم اس فکر کے لیے پیدا ہوئے ہو اور نہ تمہارے فکر کرنے سے تمہارا رزق جو مقدر ہو چکا ہے کم یا زیادہ ہو سکتا ہے. تم تو آخرت کے مسافر ہو اور اسی کا سامان فراہم کرنے کے لیے دنیا میں بھیجے گئے ہو، بس اس کی فکر کرو، دنیا کی پرواہ بھی نہ کرو کہ کتنی ملتی ہے اور کیوں کر گزرو. یہ ایک حصہ تھا جو مال کی تعلیم سے متعلق بقدر ضرورت آپ حضرات کو سنایا گیا. تھوڑا سا وقت تھا 10 منٹ کا آپ حضرات کے لیے رمضان مبارک کی مناسبت سے یہ سنانے کا ہے کہ آج مغرب سے اعتکاف کیا جانا چاہیے. جن جن لوگوں کو موقع ہے مناسب جگہوں پر اپنے سحر افطار کے انتظام کے بارے میں دوسروں پر نظر رکھے بغیر اپنے طور پر اپنے انتظام کے ذریعے سے اعتکاف کرنے کی کوشش ہونی چاہیے، الا یہ کہ کہیں باقاعدہ اس سلسلے میں انتظام ہو اور جانے کی صورت میں مسرت ہوتی ہو اور ہمارا دوسری دن فائدہ ہو. جیسے حضرت مولانا احمد عبداللہ طیب صاحب کے پاس مسجد قطب شاہی میں اجتماعی معتکفین کا نظام ہوتا ہے، یا جیسے حضرت مولانا عبد القوی صاحب کے پاس مسجد اکبری میں نظام ہوتا ہے، یا جیسے مہیشورم مین وشارم میں حضرت مولانا قاری صاحب قاری امیر اعظم صاحب محمد الجاتم کے پاس نظام رہتا ہے. ایسا مختلف جگہوں پر ہوتا ہے، ہمارے ہندوستان میں تو بہت جگہ ہوتا ہے. بس ایسی جگہ کوئی اجتماعی نظم ہے اور آپ کو کوئی موقع ہے تو ایک بات الگ ہے، ورنہ تو اپنے انتظام کے تحت میں آخری اشرے کا اعتکاف کرنا چاہیے. آخری اشرے کا اعتکاف بڑی فضیلت کی تھی، عورتوں کو ہی یہ سنت کی فضیلت پانے کے لیے ذوق کا مظاہرہ کرنا چاہیے اپنے اپنے گھروں کی مسجد میں. اپنے گھر کی مسجد میں کا مطلب کیا ہے کہ عورتیں اپنے گھر میں نماز کی ادا کرنے کے لیے ایک جگہ مقرر کر لیں، وہی ان کی مسجد. اچھا یہ ہے کہ ہر گھر میں عورتوں کی نماز کی ادائیگی کی ایک جگہ ہونا چاہیے، وہاں بیٹھ کے وہ نماز پڑھا کریں، وہاں بیٹھ کے تلاوت کیا کریں، وہاں بیٹھ کے ذکر کر لیا کریں، وہاں رمضان کے زمانے میں اعتکاف کر لیں. وہ ہے عورت کی مسجد، ہر گھر میں ہونا چاہیے. ہر چیز کے واسطے ایک حصہ ہے، اس کے واسطے حصہ بنا کے نہیں رکھتے. اس واسطے ایک آدھ کمرے کو مسجد کا کمرہ بول کے، نماز کا کمرہ بول کے رکھ دینا، عبادت کا کمرہ بول کے، اس میں قرآن شریف ماں، اس میں دین کی کتابیں، اس میں مصلی رہنا چاہیے. وہاں جا کے مل جانے کا صاف ستھرا بھی رہتا ہے، ورنہ یہاں کبھی یہاں کبھی وہاں کبھی وہاں ویسا کرنے کی ضرورت میں زیادہ پاکیزگی کا اہتمام میں لے رہے، مسائل بھی پیدا ہو جاتے ہیں. پھر اعتکاف کرنا جو ہے جگہ متعین نہیں رہے. اعتکاف کرنے سے دوزخ سے حفاظت ہوتی ہے. اعتکاف کرنے سے بہت سارے وہ کام جو اعتکاف کی وجہ سے نہیں کر سک رہے ان کے کرنے کا ثواب ملتا ہے. اعتکاف کی وجہ سے لیلۃ القدر شب قدر کے مل جانے کی امید زیادہ ہے. اعتکاف کا عمل اللہ سے خاص تعلق کے اظہار والا عمل ہے. اعتکاف کا عمل نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور اللہ کی محبوبیت کا ذریعہ ہے. اسی لیے جس کو موقع ہو ضرور کرے، کرے تو اہتمام سے کرے، ساتھ میں موبائل لے جا کے مسجد میں نہ بیٹھے، اخبارات نہ منائے، دوستوں کی آمد کے انتظار میں نہ رہے، اب آئیں گے تو بات کروں گا، اب آئیں گے تو بات کروں گا، یا کبھی مل لیے تو بول دیے نماز پڑھا دو، بولے ارے میاں ہوں 10 بجے سے لے کے 12 بجے تک بہت بور ہو رہا، ذرا تم آ جاؤ مسجد میں بیٹھ کے دوستوں سے بات چیت کر رہے ہیں، اخبارات دیکھ رہے ہیں، موبائل سے بات چیت کر رہے ہیں، کاروبار کی بات چیت چل رہی،
ان سے جا کے مل کے بیٹھ کے تذکرے تبصرے کرتا ہے. یہ سب بیماریوں سے بچنا چاہیے. اللہ کے واسطے اپنے آپ کو مکمل طور پر حوالے کر دینے کا نام ہے رکاو. دوسرا کام کیا کریں گے؟ راتوں میں جس قدر زیادہ ہو سکے عبادت کرنے کی کوشش کیجیے, بالخصوص تاخرات. اور گھروں میں کریں عبادت, یہ زیادہ اچھا ہے. مسجدوں میں تقریبا سن لیتے ہیں, تاخراتوں میں جا کے یہ سمجھتے کہ یہی ہے شاید عبادت جاگنے کی, یا ایسے بے قدر کو تلاش کرنے کی. یہ نہیں ہے. وہ تو بعض لوگ مسئلہ سمجھ کے کبھی نہیں ملتے لوگ, یہ رمضان ہے بول کے ذرا مسجدوں میں آ کے بیٹھ کے کچھ سن لیتے. چلو اس بہانے سے کچھ دین کی خیر کی بات بولیں تاکہ ان کا ذہن دین کا بنے, اللہ رسول کی بات کی عظمت دل میں آ جائے. اس مقصد سے سنانے والے جا کے بیچارے سنا دیتے, ورنہ یہ سنانا اڑانا نہیں ہے طریقہ. اپنے اپنے گھروں میں عبادت کرنا ہے, تقریرا سننا نہیں ہے. اصل میں تو اپنے گھر میں عبادت میں لگنا ہے, بالخصوص تاخرات. اور تمام بھائیوں سے بہنوں سے ایک بات یہ کہنی ہے کہ اخیر عشرے کی ہر رات میں یہ دعا اہتمام سے پڑھ لیا کرو, اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی. یہ شب قدر میں دعا مانگنے کے لیے نبی علیہ السلام نے بی بی عائشہ کو تعلیم دی. اب ہم کو نہیں معلوم ہے کہ کون سی سب شب قدر ہیں, مگر یہ تقریباً معلوم ہے کہ رمضان کے آخر عشرے میں ہے. ہر رات میں یہ دعائیں دو چار دفعہ پڑھ لیں, ہے نا, تو ان شاء اللہ شب قدر میں بھی ہو جائیں گی, نہیں ہو جائیں گی. جب ہم ہر رات میں یہ دعا مانگیں گے تو ایسے کہ منع تو نہیں ہے نا, ہم سال کے 360 دنوں میں یہ دعا مانگ سکتے ہیں. بالخصوص رمضان کے آخر عشرے کی راتوں میں یہ دعا ہے تمام سے مانگا جائے, اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی. معنی کا دھیان میں رکھیں تاکہ جان پیدا ہو جائے. اے اللہ, آپ معاف کرنے والے ہیں, معاف کرنے کو پسند کرتے ہیں, کرم فرمانے والے ہیں, یہ مجھے بھی معاف کرنا. یہ دعا ہے تمام سے. اور کوشش کریں اس بات کی کہ رمضان کے زمانے میں جتنی نیکیوں میں اضافہ ہوا, جتنی اچھائیوں میں آگے بڑھے, اور جن جن برائیوں کو چھوڑے رہے, اب اس پہ انشاءاللہ جمے رہیں گے. ایسا نہیں ہوگا کہ پھر عید کا چاند دکھنے کے بعد شیطان جی یہ بولے ایک مہینے کے بعد سے مخصوص ماحول کی وجہ سے تمہاری صفات چھوڑ دیا تھا, مگر میں تمہاری صفات چھوڑنے کو تیار ہوں نہیں. ہے تو تمہارا ہی جھن شروع سے, تم میرے جھن شروع سے بول کے عید کا چاند دیکھ گئی, پھر ایسے آئے رحمان مسل. چھوڑ دیا بس چھوڑ دیا, خرابیوں کو میں نے چھوڑ دیا, خراب عادتوں کو میں نے ترک کر دیا, تو بندر کر دیا. پھر اب دوبارہ ان کو پکڑنے کا جواب پابندی ہو جانا ضروری ہے. استقامت بہت اعلیٰ ترین صفت ہے اسلام. نیکی پہ جمنا, بس جمے ہوئے رہنا. وہ آدمی جو زمین پر جمے ہوئے ہونے کی حالت میں بوڑھا ہو جائے, اللہ جل شانوں کو بہت پسند. تعالیٰ بولے میرے دین پر چلتے چلتے بوڑھا ہو گیا, بہت پسند آتا ہے اللہ. جمے رہنا, کبھی پکڑ رہے کبھی چھوڑ رہے, کبھی پکڑ رہے کبھی چھوڑ رہے, ایسا جیسے ہمارے اکثر ساتھی والے کبھی ذکر پکڑتے ہیں کبھی چھوڑ دیں, کبھی تلاوت پکڑتے ہیں کبھی چھوڑ دیں. چھوڑ پکڑ نہیں بھائی, گھٹ پکڑ. اور دیر پکڑ بھی نہیں ہے, جھٹ پکڑ ہونا چاہیے. پتا نہیں کس کی زندگی کب تک ہے. اور تو ہماری بہت معمولی ہے نا, اور دن بدن حالت بگڑتی جا رہی لوگوں. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, صحت خراب ہے, 20 سال کے, 25 سال کے بچے ہیں, مزاج ٹھیک نہیں ہے. آتا ان کے طرح, پاؤں ان کے طرح, کمر ان کی طرح.
40 سال سے جو آگے بڑھ گئے عمرہ تو پوچھنے کا ہی نہیں. اب عمرہ میں کمزوری آ گئی, بیماریاں بڑھ گئی, عمرے مختصر سے چل رہی ہیں, پتا نہیں کس کی عمر کتنی ہے کب تک. جو موقع مل گیا غنیمت سمجھ کے تو اپنی زندگی کو صحیح راستے پر ڈالے رکھوں گا, یہ عزائم و ارادے ہونے چاہیے. بس آج اسی پر اتفاق کیا جا رہا ہے. درود شریف پڑھ لیجیے, دعا کر لیں. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي اني تبت اليك واني من المسلمين. ربنا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين واحشرنا مع الابرار. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهدنا واجعلنا من الراشدين. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اے اللہ اپنے کرم سے اس مبارک مہینے کی پوری برکتیں عطا فرما, اس رحمت والے مہینے کی پوری رحمتیں نصیب فرما, اس مغفرت والے مہینے میں سب کی مغفرت فرما, اس دوزخ سے خلاصی کے مہینے میں اپنے کرم سے ہم نے ہر ایک کو دوزخ سے خلاصی عطا فرما. اے اللہ ہم سب میں آخرت کی فکر پیدا فرما, دنیا کی محبت سے ہمارے دلوں سے پاک فرما. اے اللہ ایمانی صفات سے ہمارے قلوب کو آراستہ فرما, تمام بری عادات سے ہمارے نفسوں کو پاکیزہ بنا دے. اے اللہ ہم سب کو علم نافع عطا فرما, عمل صالح کی توفیق عطا فرما, ہم سب کی بہترین تربیت فرما. اے اللہ روزوں کو اپنے کرم سے قبول فرما لے, تراویح کو اپنے کرم سے قبول فرما لے, قرآن پاک کے پڑھنے سننے کو اپنے کرم سے قبول فرما لے. اے اللہ محض اپنے لطف و مہربانی سے ہم سب کو شب قدر عطا فرما اور اس کی مقبول عبادت نصیب فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سبوں کی آخرت کو سنوار دے, قرآن پاک سے گہرا تعلق عطا فرما, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں سے محبت نصیب فرما. اے اللہ عبادات کا ذوق عطا فرما, تلاوت کا شوق عطا فرما, ایمان کی حلاوت عطا فرما, اخلاق کی پاکیزگی نصیب فرما, معاشرت کی صفائی عطا فرما, معاملات کی بہتری نصیب فرما, عقائد کی صحت عطا فرما. اے الہ العالمین اعمال میں آپ کی ذات عالی کا دھیان نصیب فرما. اے اللہ ہماری زبانوں کو ذکر کے خوگر بنا دے, ہمارے قلوب کو صبر و شکر کا بہتر بنا دے. اے الہ العالمین دنیا کی آخرت کی بھلائیاں عطا فرما, دنیا اور آخرت کے شروع سے ہم سب کی پوری حفاظت فرما, تمام نئی اور پرانی بیماریوں سے ہم تیری پناہ مانگتے ہیں, چھوٹے اور بڑے تمام بیماریوں سے خلاصی چاہتے ہیں. اپنے کرم سے مولا جسمانی روحانی تمام بیماریوں سے پوری شفا عطا فرما. اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد بنا دے, اور اے اللہ جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک بنا دے. اے اللہ نوجوانوں کو دین کے سچے خدمت گزار بنا دے. اے اللہ بڑوں کو دین کے کاموں کے سرپرست اور رہنما بنا دے. اے الہ العالمین ہمارے گھروں کی خواتین کو متقی پرہیزگار بنا دے. اے اللہ دنیا کی مال کی محبتوں سے ہمارے قلوب کو پاک فرما. اے اللہ اعمال کی رغبتیں ہمارے دلوں میں پیدا فرما, نیکیوں سے انسیت عطا فرما, برائیوں کی نفرت دلوں میں بٹھا دے. اے اللہ کبر و غرور سے ہم تیری پناہ مانگتے ہیں, خود و حسد سے ہم تیری پناہ مانگتے ہیں, کینہ اور بغض سے ہم تیری پناہ مانگتے ہیں.
اے اللہ ان تمام صفات مضمونوں سے ہم کرام مانگتے ہیں جو آپ کو ناپسند ہیں، اپنے کرم سے مولا ان تمام بری صفات سے ہم سب کو محفوظ فرما، اور اللہ اتنی صفات آپ کے نزدیک پسندیدہ ہے، اپنے کرم سے ان تمام صفات سے ہم سب کو آراستہ فرما، اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، ہم میں سے ہر ایک کو اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرما، اے اللہ اپنی محبت عطا فرما، اپنی معرفت نصیب فرما، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق عطا فرما، اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، وصلی وسلم وبارک علی سید المرسلین، الحمدللہ. مولانا ہمارے گروپ کا لوگوں کا ان کے نگرانی میں ایک مدرسہ چلتا ہے کینیڈا میں، ان سے خانزادے یہاں آئے ہوئے ہیں اور وہ مدرسہ تعاون کا ہمارا مختلف ہے، آپ سے گزارش ہے اتنے مختلف جو مدد رمضان میں نکالے جاتے ہیں، زکات ہے، صدقات ہے، ذرا ہے یا ویسے ہی عطایا، اس کے ذریعے سے اس مدرسے کا بھی تعاون کرنا ہے، اس مدرسے میں حالانکہ صاحبزادہ موجود ہیں، وہ حضرات انقلابی طور پر رسید کے ذریعے سے ہم اس مدرسے کا تعاون کرنا چاہیں وہ ویسا کریں، اور جو اجتماعی طور پر کرنا چاہیں جمع کر لیں تو ان شاء اللہ وہ اجتماعی رسید میں اس پر پہنچ جائے گی، اللہ تعالیٰ اچھے کاموں میں ان شاء اللہ آپ کو دیکھیں گے لوگ، ذرا آپ کھڑے ہو جائیں تو آپ کو دیکھنے میں لوگ یہ ہیں کہ